الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا نصلي ثم نرجع فننحر فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا ومن ذبح فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء إسناده صحيح على شرط الشيخين. معزز بھائیو, جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے, اس حدیث کے راوی ہیں برا بن عازب رضی اللہ عنہ. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم لوگ عید کے دن سب سے پہلا کام جو کرتے ہیں وہ نماز پڑھتے ہیں, عید کی نماز ادا کرتے ہیں. پھر نماز سے فارغ ہونے کے بعد ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں, اللہ کے لیے قربانی کرتے ہیں. فمن فعل ذلك, جو آدمی اس طرح کرتا ہے وہ آدمی یقیناً سنت کو پا لیا. اور اگر جو آدمی نماز سے پہلے قربانی کر دیتا ہے, فإنما هو لحم قدمه لأهله, اس نے جو جانور کو ذبح کیا ہے وہ عام گوشت ہے, اس کو جو ہے قربانی کا ثواب نہیں ملنے والا ہے, وہ قربانی میں سے نہیں ہے. تو معزز بھائیوں, اس حدیث سے بہت ساری باتیں معلوم ہوتی ہیں. اس میں سے اہم بات یہ ہے کہ قربانی عید کی نماز کے بعد ہونا چاہیے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہی ہے عید کے بعد عید کا خطبہ ہوتا تھا, اس کے بعد لوٹنے کے بعد صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانور کی قربانی کیا کرتے تھے. عید سے پہلے کی جانے والی قربانی اللہ کے پاس مقبول نہیں ہوتی. اسی طریقے سے قربانی کے بہت سارے مسائل ہیں. بہت سارے لوگ عید قربان کے موقع پر ان مسائل کو لے کر پریشان رہتے ہیں. انشاءاللہ آج سے آپ کے سامنے قربانی کے ایک دو مسائل کو ہر دن درس حدیث میں آپ کے سامنے میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جو آدمی قربانی کرنا چاہتا ہے, حدیث میں قربانی کرنا چاہتا ہے, تو اس لفظ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ قربانی سنت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں سنت کو اپنایا ہے اور اپنانے کی تعلیم دی ہے, اور پیارے نبی نے حدیث میں یہ تعلیم دی ہے کہ جو آدمی استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرتا وہ ہمارے مسلح کے قریب تک نہ آئے. تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے سنت ہے, لیکن سنت موقعہ ہے, اس کو ادا کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رآ الحلال ذی الحجۃ وأراد أن يضحي فلا يأخذ من شعره ولا من أصفاره. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہے, ذی الحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد وہ حجامت نہ کروائے, یعنی اپنے بالوں کو نہ کٹوائے اور اپنے ناخنوں کو نہ ترشے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے جو آدمی قربانی کرنا چاہتا ہے تو ذی الحجہ کے چاند کے دکھنے سے پہلے اپنے بالوں کی صفائی اور اپنے ناخنوں کی صفائی کرنا چاہیے. چاند کے دکھنے کے بعد اگر کوئی آدمی ناخن تراشتا ہے, بال کٹ کرتا ہے, تو وہ بڑا گنہگار ثابت ہوگا, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت اس نے کی ہے. رہی بات اگر کوئی آدمی قربانی کر رہا ہے, مثلا زید قربانی کرتا ہے, زید کے لیے شرط ہے کہ وہ ناخن نہ نکالے, بال نہ نکالے, لیکن زید کی بیوی کے لیے, زید کے بچوں کے لیے, یا زید کے گھر میں جو بھی آدمی رہتے ہیں جو اس کے ماتحت آتے ہیں, ان کے لیے شرط نہیں ہے. وہ بال اور ناخن تراش سکتے ہیں, لیکن زید کے لیے شرط رکھی گئی ہے کہ زید ذی الحجہ کے چاند کے دکھنے کے بعد عید کی نماز تک جو ہے اس کو اجازت نہیں ہے کہ بال اور ناخن کو تراشے. تو انشاءاللہ اگلے درس میں مزید باتیں ہم جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ کہنے والے اور سننے والوں کو, پروردگار ہم تمام کو اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. اللہم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.